مولانا ضیاء الرحمان البازی صاحب نے بھی پورے مسلک کے ساتھ اور بالخصوص میری ذات کے ساتھ وفا کا حق ادا کی، مجھ سے بیعت بھی ہیں، مرید بھی ہیں، اور حق ادا کیے۔ ہر موقع پر ایسے کلام پڑھتے ہیں کہ لطف آتا ہے۔ ہمارا بھی خانقاہ اجتماعی اجتماع طے ہوا، ان کا کلام آ گیا ہے، وہ انشاءاللہ العزیز جب 2-3 دن کے بعد یہ ہماری ویڈیو نیٹ کے اوپر آئے گی نا، تو پھر البائی صاحب کلام ساتھ گونجے گا خانقاہ حنفیہ کے اوپر، سننے والا کلام۔ میں ہسپتال سے تھا تو رات 8 بجے میں گھر پہنچا، 12 بجے ان کا کلام ہماری بیماری کے اوپر بھی آ گیا۔ میں جب جیل میں تھا، ابھی گیٹ سے اندر داخل نہیں ہوا تو ان کا کلام رہائی کا بھی آ گیا۔ ہمارے ساتھ ساتھ چلتے ہیں اور حق ادا کرتے ہیں، اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ ضیاء الرحمان البازی صاحب کی بھی ان کی خدمات کے عوض تو نہیں، بس خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے دستار بندی ان کی بھی کرتے ہیں۔ ہمارے سر پہ ہو اے حضرت گومن تیرا سایہ، رہے اللہ کی نظروں میں یہ ملت کا سرمایہ، رہے اللہ کی نظروں میں یہ ملت کا سرمایہ۔